بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ. آپ کی آواز کربلا میں ہے. السلام علی الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا صحاب الحسین. اللہم صلی علی محمد و علی محمد. آل محمد کے لاکھوں درود و سلام. سلام اے قمر بنی ہاشم. سلام اے آل محمد. سلام اے نواسا رسول. سلام اے پسر حیدر. سلام اے پسر بطول. سلام اے ابو الفضل عباس. سلام اے جنت کے سردار. سلام اے مظلوم کربلا. سلام اے 72 شہید. لبیک یا حسین. لبیک یا حسین. لبیک یا غازی عباس. السلام علیک یا صاحب العصر والزمان. اے مولا آپ کو واسطہ ہم شکل مصطفیٰ علی اکبر کا. اے میرے مولا میرے بھائیوں کو زندگی صحت عطا کیجئے اور ان کے روزی میں برکت عطا کیجئے. اے میرے مولا میرے میاں کو صحت تندرستی عطا کیجئے اور ان کے روزگار میں برکت عطا کیجئے. اے میرے مولا حسین ہم سب کی مشکلیں آسان کیجئے. تمام مومنین و مومنات کی دل کی آس مراد پوری کیجئے. اے میرے مولا کرم کیجئے. مولا آپ کو واسطہ بی بی زینب کی چادر کا. آپ کرم کر دیجئے مولا حسین. ہائے مولا حسین آپ کی بہنوں کے اجڑنے کے بڑے ارمان. مولا آپ کو سلام. مولا آپ کو آپ کی پاک ذات کو سلام. تو میں مولا کی بارگاہ میں ایک نذرانہ پیش کرنا چاہتی ہوں. بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. آئیاں چیلم کرن بھیراواں دا ترے بھینی قید نبھا کے. اللہ بہو اوکھیاں ٹکیاں محمل توں اکبر دے شہر چ آ کے. تیرج رونیاں قبر عباس کے گل شام دے حال سنا کے. اللہم اجل ولی کل فرج. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم. الہی آمین. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ آپ کی آواز کربلا میں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن حسین وعلی اولاد حسین وعلی صحاب حسین. السلام علیکم یا بی بی سکین. السلام علیکم یا سکین یا بی بی زینب کبری سلام اللہ علیہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. التماس دعا. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. کربلا مقام ہے صبر و استقامت کا. مخصوصاً ان زائرین کے لیے کہ جو اربعین کے لیے کافی صبر اور استقامت کا مظاہرہ کر رہے تھے. بہت سارے زائرین سے ہماری ملاقات ہوئی تو یقیناً انہوں نے بالکل ناامید ہو چکے تھے لیکن آخرکار مولا نے ان کو بھی بلا لیا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ آپ کی آواز کربلا میں ہے. ہیلو السلام علیکم.
علیکم السلام ورحمۃ اللہ. بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. السلام علیک یا مولا یا ابا عبد اللہ. السلام علیک یا ابن رسول اللہ. السلام علیکم عباس کے کٹے ہوئے بازوؤں کو واسطہ مولا. مولا ہمیں اپنے روزے پہ بلا لیجئے، ہر سال اربعین آپ کے روزے پہ کریں. مولا آپ کو واسطہ، آپ مولا غریب الوطن تھے، آپ کو پردیس میں جس طرح ظلم و ستم سے شہید کیا گیا مولا، آپ جس کا ہم سے پرسہ لے لیجئے. مولا ہم سے جناب زینب کی چادر کا پرسہ لے لیجئے. آج مولا دنیا بھر میں مولا تہلوم ہر جگہ منایا جا رہا ہے مولا. آج ہمارے پاکستان سندھ میں بھی مولا آج کا تہلوم ہے. مولا علی اکبر کا واسطہ، بیوی کا واسطہ، ہمیں بھی اپنے علم پہ مولا ضرور بلائیے گا. ہماری دنیا اگر اچھی کر دیجیے مولا، علم اور عمل معرفت میں اضافہ کر دیجیے. امام زمانہ کا دل سے تو ظہور ہو جائے، ان کی صدا پہ لبیک کہیں مولا. جتنے بیمار ہیں، جتنے زدار ہیں، سب جیتے ہیں تو زندگی ہو، سلام کی ہو میرے مولا. اتنی بات ہو خدا ان کو نسبت نابود تو دے. میرے وقت امام کا دل ظہور ہو جائے، ان کی صدا پہ لبیک کہیں مولا. کوئی غم نہ دے حسین کے مولا. آپ اگر اجڑ گیا مولا، ادھر ادھر وہ جگہ جمن اجڑ گیا مولا، جس جناب فاطمہ زہرا علیہ السلام جمع کر خدا گلے کو چومتے تھے مولا، وہ گلا کٹ گیا آپ کا. آپ کی پیاسی زبان تھی، خوش چلا تھا مولا. پرسہ لے لیجیے مولا، آپ ہمارے لیے سب کچھ ہے میرے مولا. آپ کے امتحان کو سلام، آپ کے صبر کو سلام، آپ کی شناخت کو سلام مولا. بیزار ہیں ان لوگوں سے جو آپ کے دشمن ہیں مولا. تو قیامت تک ہم تقرر کرتے رہیں گے آپ کی دشمنوں سے لعنت. جن لوگوں نے آپ کی قتل پر راضی ہوئے ان پہ بھی لعنت کرتے مولا. ہماری مدد کیجیے یوم البرو. الہی آمین. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام ورحمۃ اللہ. جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں. مولا آپ کو سلامت رکھے. آپ کی آواز کربلا میں ہے، اپنی دعاؤں کو مولا کے حضور پیش کیجیے. ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولا حسین میری جو دلی آرزو ہے پوری کر، مجھے رزق حلال عطا فرما. جو مومن تکلیف میں ہیں ان کو صحت کاملہ عطا فرما میرے مولا. الہی آمین. جو بے روزگار ہیں انہیں روزگار عطا فرما میرے مولا. الہی آمین. میرے مولا جلد مجھے زیارت امام حسین عطا فرما میرے مولا. الہی آمین. میرے مولا جو انسان آپ کی تمنا رکھتا ہے اس کی آرزو قبول فرما میرے مولا. الہی آمین. میرے مولا ہم اپنے خاندان میں دو بھائی ہیں بس، مومن ہیں، ان کو صدا آپ کی پیروی کرنے کی توفیق عطا فرما میرے مولا. الہی آمین. الہی آمین. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، رزق حلال عطا فرمائے، زندگی اور مال میں برکت عطا فرمائے، اور اس رستے پر آپ لوگوں کو ثابت قدم فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. مولا آپ کو سلامت رکھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم.
انڈیا میں آج آپ سے جاتے سنیا پیر ہماری پوری فیملی پرابلم سے ساری دور کر کے بہت شکریہ بہت شکریہ مولا آپ کو سلامت رکھے اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ آپ کی آواز کربلا میں ہے بسم اللہ السلام علیکم یا ابا عبداللہ حسین السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن امیر المومنین وابن سید الوسیین السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سیدۃ النساء العالمین السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے آج صبح اور کل گزرے ہوئے کل شام کو مومنین اپنے گھروں کو روانہ ہوئے اربعین اختتام پہ پہنچا اور یہ تاریخ کا سب سے بڑا اربعین تھا جمعیت کے اعتبار سے مولا مومنین کو اپنے حفظ و امان میں رکھیں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ الحمدللہ آپ کی دعائیں ہیں بسم اللہ آپ کی آواز کربلا میں ہے مولا سے درد دل کیجیے بسم اللہ السلام علیکم یا سید یا مولا یا ابا عبداللہ السلام علیکم یا ابا عبداللہ السلام علیکم ایہا العبد الصالح المتی السلام علیکم یا مولا یا ابا عبداللہ السلام علیکم ابن رسول اللہ السلام علیکم ابن امیر المومنین السلام علیکم سیدۃ النساء العالمین السلام علی حسین ولا علی ابن حسین ولا اولاد حسین ولا اصحاب حسین والجميع الشهداء كربلاء رحمة الله والسلام يا ابو الفضل عباس ابن امير المؤمنين السلام عليك ايها الصالح المتي لله ولرسوله ولامير المؤمنين والحسن والحسين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا مولا يا اربعين حاضر من انسك مولا توفيق جز جز حاضر ہو کہ آپ کے تم آپ کی زیارت کر سکوں مولا آپ کے زندگی پر الہی آمین گھر والوں کے تمام سب کے ساتھ آ چکا آپ کی تو خدمت میں حاضر ہو دونوں تمام مومنین معبود جو زیارت کی زیارت پر نہیں پہنچے جزا تمنا تمام جلد جلد ان کو اپنے روزے پر حاضر شرف بخشے مرودگار مومنین جہاں جہاں دنیا میں مومن مومنات ہیں تمام سب کے جان مال عزت آبرو حفاظت الہی آمین سب کو اپنی حفاظت مولا جو زیارت کے مستحقین ان کو جلد سے زیارت کے شرف بخشے مرودگار الہی آمین مولا پروردگار تمام مومنین کی مشکلات کا حل کر دے جلد جلد مولا اپنے روزے میں حاضری کی شرف بخش دے مولا اپنے کرم کر رہے ہیں تمام مولا آپ کو مشکور آپ نے تو مولا ان لوگوں کے توفیقات میں اور اضافہ کریں گے الہی آمین مولا آپ کو بھی سلامت رکھے اللہ جو بھی آپ کی دعائیں ہیں ان کو قبول و منظور فرمائے اور جلد از جلد اپنے فیملی سمیت کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ جی بسم اللہ سلام یا حسین سلام یا عباس
پروردگارہ تمام تعریفیں تیرے لیے، درود اور سلام محمد والے محمد کی ذات اقدس پر، بے شک مالک تجھے واسطہ مظلوم کربلا، امام حسین علیہ السلام کا، غازی شہنشاہ کا، میری طرف سے، میری تمام بہن بھائیوں کی طرف سے، میرے تمام مرحومین کی طرف سے مولا حسین سلام قبول کیجیے گا۔ الہی مولا تجھے واسطہ پاک بی زینب کبریٰ سلام اللہ علیہ کی عزت و عظمت کا، تجھے واسطہ غازی شہنشاہ کے کٹے بازوؤں کا، تجھے واسطہ پاک بی سکینہ کی مظلومی کا، میرے تمام بہن بھائیوں کی، تمام مومنین و مومنات کی حاجات کو قبول منظور فرمائیں مولا، ہماری پریشانیوں کو دور فرمائیں مولا، ہمیں عزت حاضری عطا فرمائیں مولا، ہمیں اپنے در کا زیارت نصیب فرمائیں معرفت کے ساتھ مالک، تجھے واسطہ بی بی زہرہ سلام اللہ علیہ کا، بیماروں کو شفا کلی عاجلہ کاملہ عطا فرما، بے اولادوں کو اولاد نری عطا فرما، بے روزگاروں کو روزگار عطا فرما مالک، مالک جو جو مومنین و مومنات تیرے در پہ زیارت کی حسرت لیے بیٹھے ہیں مولا، تجھے واسطہ تیرے نانا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کا مولا، تجھے واسطہ بیمار صغرا کا، سب کو اس نے حاضری عطا فرما مولا، امام کی معرفت نصیب فرما مولا، ہماری مشکلات کا دور فرما اور ہمارے وقت کے امام کے ظہور میں تعجیب فرما بھائی، چند اپنی فیلنگس کو چند اشعار میں مولا کی بارگاہ میں پیش کرنا چاہوں گی۔ ذہن نصیب، بسم اللہ۔ آنکھ میں اشک لیے گرے چاک گرے باں ہو کر، آنکھ میں اشک لیے چاک گرے باں ہو کر، خاک اڑاتے ہوئے بے ساختہ ماتم کرتے، روضہ حضرت شبیر پہ سجدے کر کے، دل یہ کہتا ہے کہ پھر ہو کے وہاں سے رخصت، روضہ حضرت عباس پہ میں جاؤں گی، میری قسمت نے وفا کی تو وفاؤں کی قسم، روضہ حضرت شبیر کے تہ خانہ میں، اصل مرکت کا جو پانی کیا کرتا ہے طواف، شام لے جاؤں گی ایک مشک میں بھر کر اس کو، جانتی ہوں کہ تبھی مانگیں گے پانی مجھ سے، جان اور مال لٹا دوں گی میں اپنا لے کے، ایک قطرہ بھی کسی کو نہ دوں گی اس کا، روضہ بی بی سکینہ پہ چلی جاؤں گی، سارا پانی انہیں دے کر یہ کہوں گی ان سے، بی بی بھیجا ہے یہ عباس چچا نے پانی، کاش یہ معجزہ ہو جائے میرے ساتھ کہ میں ظاہر روضہ عباس کربلا جانے کے اسباب مہیا کر دے، بی بی زہرہ میرے اس خواب کو پورا کر دے، بہکے مظلوم کربلا امام حسین علیہ السلام، اللہم اجل ولی کر، اللہم اجل ولی کر، مولا سلامت رکھے آپ کو، مولا آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے بھائی، دعاؤں یاد رکھیے گا اور نائب زیارت رہیے گا ہماری طرف سے انشاءاللہ، اللہ آپ کو بھی سلامت رکھے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ، وعلیکم السلام، جی بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے۔ السلام علیکم یا اب عبداللہ، السلام علیکم یا رسول اللہ، السلام علیکم یا السلام والا علی ابن الحسین والا ابن الحسین، السلام علیکم، السلام علیکم، ہر مہینہ آپ کے حرم میں کروں میرے کر دی، اللہ آپ کو سلامت رکھے، آپ کی جو بھی دعائیں ہیں ان کو قبول و منظور فرمائے اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ،
وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. مولا غازی عباس علمدار، مولا امام حسین کے درگاہ مولا کی زیارت ہو جائے، اور میری دلی یہ خواہش ہے کہ مولا امام حسین کا بلاوا آئے اور میں ضرور الہی آمین مولا امام حسین کی حاضری دوں، پرسا دوں اور زیارت کروں. میری دلی یہ خواہش ہے، اور آپ کا بہت شکریہ. یہ پہلی دفعہ آپ نے امام حسین ٹی وی کی پوری ٹیم کو میں خراج تحسین پیش کرتا ہوں، جنہوں نے یہ پوری دنیا میں یہ لائیو دکھایا، لائیو لوگوں کو زیارات گھر بیٹھے کروائی. میں ان کا بہت مشکور ہوں، اور مولا سلامت رکھے آپ کو. موجودہ وقت میں یہ ہونا چاہیے تھا کہ مولا امام حسین کی جو گھر گھر جو ہے زیارات ہو، اور گھر گھر پرسا دیں لوگ، اور جو بھی مومنین اور مومنات ہیں وہ گھر بیٹھے آپ کے امام حسین ٹی وی کے توسط سے مولا امام حسین کے در کی زیارت کر سکیں. میں آپ کو خراج عقیدت پیش کرتا ہوں. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے. یہ ہمارا فرض تھا اور انشاءاللہ اس کو انجام دیتے رہیں گے. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ جو بھی آپ کے حوائج ہیں ان کو قبول و منظور فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ کی آواز کربلا میں ہے، مولا کی خدمت میں زیارت اور سلام پڑھیں اور اپنی دعاؤں کو مولا کے حضور پیش کریں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی ابن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. میں امام حسین علیہ السلام سے اتنا ہی کہنا چاہتی ہوں کہ وہ سب جانتے ہیں میرے حالات، اور پوری دنیا میں جتنے بھی مومن ہیں ان کے سارے مشکلات کو وہ آسان فرمائے، اور بسد کے جناب علی اکبر علیہ السلام، جناب علی اصغر علیہ السلام میری مشکل کو بھی آسان فرمائے. میں آپ سے بھی دعا کی التماس کرتی ہوں، اور اس وقت میں اتنا ہی کہنا چاہتی ہوں کیونکہ میں جانتی ہوں میری طرح بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو امام کو اس وقت سلام کرنے کے منتظر ہوں گے. بالکل مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، جو بھی آپ کے تکالیف ہیں ان کو رفع اور دفع فرمائے، اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. السلام علیکم یا علی مدد. مولا علی علیہ السلام مدد، آپ کی آواز کربلا میں ہے، بسم اللہ. اللہم صلی علی محمد و علی محمد و عجل فرجہ و علی محمد. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکہ یا اب السلام علیکہ یا الحسن والحسین وعلى علی ابن الحسین وعلى اولاد الحسین وعلى اصحاب الحسین وعلى شباب الحسین وعلى شریکت الحسین وعلى جد الحسن والحسین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا مالک، یا وارث، تسی یا سردار، یا مولا پاک، جڑے مومنی مومنات تیری زیارت دے متمنی نے، مالک انہاں نوں جلدی تو جلدی اپنی بارگاہ چ شرف قبولیت عطا فرما. الہی آمین. دشمنان اہل بیت دے، دشمنان اہل بیت نوں نست و نبوت کر دے. الہی آمین. مالک امام زمانہ دا ظہور جلد فرما. مالک جو بچیاں پریشان نے شادی واسطے، میرے مالک انہاں واسطے کوئی سبب پیدا کر دے. میرے مالک رحمت نازل کر تمام مومنی مومنات تے. میرے مالک دل دی بہت دعاواں نے جڑی تسی جان دے جے ملک سب مومنین مومنہ دعاواں قبول فرمانا. الہی امین. اللہم صلی علی محمد و علی محمد یا علی علیہ السلام مدد. مولا علی علیہ السلام مدد. مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، آپ کے رزق اور زندگی میں برکت عطا فرمائے،
کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ. پروگرام فطرس کے حوالے سے میں عرض کروں کہ 40 تک ہمارا سلسلہ دو پروگرام کی شکل میں تھا، یعنی دوپہر کا اور رات کا. انشاءاللہ آج کے بعد صرف دن کے پروگرام میں آپ کے حاضر خدمت رہیں گے. جس مومن نے کال کرنی ہو وہ انشاءاللہ اسی ٹائم کال کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یا علی علیہ السلام. مولا علی علیہ السلام مدد. بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے. اعوذ باللہ من شیطان رجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم یا ابا عبداللہ الحسین. السلام علیکم یا علی ابن حسین. السلام علیکم یا اولاد الحسین. السلام علیکم یا صاحب الحسین. السلام علیکم یا ارواح الحسین. السلام علیکم یا صاحب الحسین. السلام علیکم یا بقیۃ اللہ. السلام علیکم یا سکائے سکینہ. السلام علیکم یا ساقی تاشی کربلا. السلام علیکم یا فخر ام البنین. السلام علیکم یا فخر قمر بنی عائشہ. السلام علیکم یا فخر شیر خدا. السلام علیکم یا امام زامن آہو. السلام علیکم یا امام غریب القربا. السلام علیکم یا امام مولا رضا. السلام علیکم یا بنت نبوا. السلام علیکم یا بنت امیر المومنین. السلام علیکم یا بنت بی بی خدیجہ کبریٰ سیدت النساء. السلام علیکم یا بنت بی بی فاطمہ زہرا صدیقہ کبریٰ. السلام علیکم یا شریکۃ الحسین. السلام علیکم یا ثانیہ زہرا. السلام علیکم یا بی بی زینب کبریٰ. السلام علیہ. السلام علیکم یا امیر المومنین. السلام علیکم یا ابو الحسن. السلام علیکم یا امام علی ابن ابی طالب. پروردگار آپ واسطہ مولا حسین کی شہادت کا، غازی عباس کی شہادت کا، سائن زینب سلام اللہ کی شہادت کا، شہزاد علی اصغر کی شہادت کا، سائن سکینہ کی شہادت کا، شہزاد علی اکبر کی شہادت کا، شہزاد قاسم کی شہادت کا، غازی عباس کی شہادت کا، امام حسن مصطفیٰ کی شہادت کا، امام سجاد کی شہادت کا، اون محمد کی شہادت کا، بی بی فاطمہ زہرا السلام علیہ کی شہادت کا، یا علی مشکل خوشا شیر خدا کی شہادت کا، مٹھے محمد کا واسطہ ہے. بارگاہ الہ جو جو مومنین کی حاجات ہیں اپنی بارگاہ میں قبول مقبول کرو. مولا مولا حسین کی بارگاہ میں قبول مقبول ہوئے. جو جو مومنین اربعین کے نہ پہنچ سکے ان کو اگلے سال انشاءاللہ اربعین میں مولا حسین کا زیارت نصیب فرمانا. خصوصاً اس چینل والوں کو اپنی حفظ و امان میں رکھنا. جو مومنین کی حاجات ہیں اپنے بارگاہ میں قبول مقبول ہوئے. پروردگارا زمانے میں کسی کا محتاج نہ کرنا، محتاج کرنا اپنا آپ کا کرنا. پروردگارا زمانے میں کوئی غم نہیں دینا سوائے غم مظلوم کربلا کی. پروردگارا ہمارے امام زمانہ کا جلد ظہور ہو. پروردگارا میرے بابا کے لیے دعا، میری اماں کے لیے دعا، میرے بھائی کے لیے دعا، میرے بھائی کے بچوں کے لیے دعا، میرے لیے دعا، میرے بچوں کے لیے دعا، سارے مومنین کے لیے دعا. اللہ اجل ولی کل فرج. اللہ اجل ولی کل فرج. اللہ اجل ولی کل فرج. اللہ صلی علی محمد و آل محمد. اللہ صلی علی محمد و آل محمد. اللہ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے اور کربلا کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم. السلام مولا الحسین ابن الحسین اولاد الحسین وصحاب الحسین صلی اللہ علیہ یا عبد اللہ صلی اللہ علیہ یا عبد اللہ. مولا اپنے بچوں کی طرف سے آپ کو سلام پیش کرتے ہیں. مولا دلوں کی طرف سے، رضا کی طرف سے، تہا کی طرف سے، برفا کی طرف سے، رضا کی طرف سے، میرے والد صاحب صاحب سلام پیش کرتے ہیں. مولا سلام
مولا آپ کی اس خوبصورت توسل کو بارگاہ امام حسین علیہ السلام میں شرف قبولیت عطا فرمائے، جو بھی آپ کی دعائیں ہیں ان کو قبول و منظور فرمائے، اور کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. عزاداری حضرت مظلوم کربلا، قدیم الایام سے مومنین کا شیوا رہا، مومنین اس فریضے کو انجام دیتے رہے کربلا یا دیگر علاقوں میں، جہاں کہیں پر بھی مومنین تھے آزاداری کو فروغ دیا، اور اس امانت کو ہمیں اپنے بچوں میں بھی انتقال دینا چاہیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علی شہین شاہ کبریا لیلا مستنا حسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا اصحاب الحسین اجل لولی الفرج. سلام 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 یا امام وقت، سلام یا مولا مہدی جان. اللہ آپ کی اس توسل کو قبول و منظور فرمائے، اور انشاءاللہ جو بھی آپ کی دعائیں ہیں ان کو بارگاہ ملکوتی حضرت امام حسین علیہ السلام میں شرف قبولیت عطا ہو انشاءاللہ، اور جلد از جلد کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. آزاداری ایک امانت ہے ہمارے پاس، جس طریقے سے انہوں نے یہ امانت، ہمارے بزرگان نے یہ امانت ہمیں دے دی، اسی طریقے سے ہمارا بھی حق بنتا ہے کہ اس امانت کو امانت داری کے ساتھ اپنے آنے والے نسلوں تک پہنچائیں، تاکہ وہ بھی یہ آزاداری کو ادامہ دے سکے، اس کو آگے تک لے کے جائے، اور حتیٰ یہ کہ ہمارے آقا اور مولا حضرت بقیت اللہ العظم امام زمانہ عجل اللہ تعالی فرجہ الشریف ظہور فرمائے، اور آزاداری جتنی ہو سکے اچھے طریقے سے کرنی چاہیے، بہتر سے بہتر طریقہ. شاعر حسینیہ میں روز بروز پیشرفت ہونا چاہیے، البتہ شاعر ہو تمسخر نہ ہو، شاعر اور تمسخر میں فرق ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. بسم اللہ، آپ کی آواز کربلا میں ہے. السلام علیکم یا مولا یا ابا عبداللہ الحسین والا علی ابن الحسین والا اولاد الحسین والا صحاب الحسین والا شریکت الحسین. السلام علیکم یا شریکت الحسین. السلام علیکم یا مولا یا ابو الفضل عباس.
السلام علیکم یا مولا یا ابو الفضل عباس، السلام علیکم یا عبد الصالح مدیون اللہ ولرسول، اشهد انك قد جاهدت ونصحت وصبرت حتى طاق اليقين، لان الله الظالمين لكم من الاولين والاخرين ولحاكم بدرك الجحيم. اللہ آپ کو بھی سلامت رکھیں گے الہی، ہمارے امام کو التماع سے دعا، آپ کو بھی التماع سے دعا ہے، بہت مشکلات ہیں، مولا آپ کو سلامت رکھے، اللہ آپ کی اس زیارت کو قبول و منظور فرمائے، اور انشاءاللہ جلد از جلد اپنے گھر والوں کے ساتھ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے انشاءاللہ. عظیم ہے وہ لوگ جو دل میں کربلا کا ارادہ رکھتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. میں زیارت بسم اللہ پڑھنا چاہتی ہوں. بسم اللہ. السلام علیکم یا ابا عبداللہ، السلام علیکم یا ابن رسول اللہ، السلام علیکم یا ابن امیر المومنین ابن سید البسین، السلام علیکم ابن فاطمۃ الزہرا سیدات النساء العالمین، السلام علیکم والا جد کبابی کا، السلام علیکم والا ام کبابی کا، السلام علیکم والا مستشدین ماں کا، یا لیتنی کنتم لکم فاقود فوزن لکھنا، السلام علیکم یا ابو الفضل عباس سیدی مولا یا ابن امیر المومنین و ابن سید البسین. مولا میرا سلام قبول کیجیے گا، اور امام زمانہ آپ بھی میرا سلام قبول کیجیے گا. مولا امام زمانہ آپ کو تمام شہیدوں کا پرسہ دیتے ہیں. مولا چہلوں بھی ہو گیا، اور مولا خطاؤں کو بخش دینا، غلطیوں کو معاف کر دینا، مولا صحت دینا، اپنے روزے پہ بلانا، شام کی بی بی زینب کی روزے کی مہر لگانا. مولا میں جانے کے لیے تیار ہوں، میرے خطاؤں کو بخش دینا، میرا سفر آسان کرنا، میرے ماں باپ کی مغفرت کرنا، ہر مشکل آسان کر دینا میرے معبود. اللہ مرزقنا پہ دنیا زارت الحسین و فی الاخرت شفاعت الحسین، اللہ مقتمنا من زوار الحسین و جعلنا من الباقین. الہ امین، الہ امین. اللہ آپ کی تمام دعاؤں کو مستجاب فرمائے، اور انشاءاللہ کربلا آنے کی توفیق نصیب فرمائے. ایک دعا جو نہایت ہی مہم ہے، وہ ہے حجت دوران حضرت صاحب الزمان اجل اللہ تعالی فرجہ الشریف کے ظہور کے لیے مل کے دعا کرتے ہیں. اللہم عجل لولیک الفرج.